ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ریاست آندھرا پردیش کا مشہور و مقبول یوٹیوب چینل بزم آئینہ وکیل صاحب پوسٹ. سید قدرت اللہ قادری وکیل صاحب پھر ایک نئے پوسٹ کے ساتھ آپ کے روبرو حاضر ہے. آج کی اہم خبر یہ ہے کہ عازمین حج 2023 جو کرنول سے حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں ان کو جو ہے جھنڈی دکھا کر ایم ایل اے حفیظ خان نے سفر حج کے لیے روانہ کیا. لبیک لبیک اللہم لبیک کی صدا میں عازمین حج اپنے سفر حج کے لیے روانہ ہوئے. اس موقع پر کئی اہم شخصیات سے حفیظ خان نے ملاقات کی اور دعاؤں کے لیے خصوصی گزارش کی. آپ دیکھیے خصوصی رپورٹ. سید قدرت اللہ قادری وکیل صاحب کو دیجیے اجازت. آپ یہ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ جمشید علی خان صاحب جو میٹرو مارکیٹنگ ہیں Thank you.
السلام عليكم. دعاء میں یاد رکھو، دعاء میں یاد رکھو. صحیح سلامت جاؤ گا، دعاء میں یاد رکھو. بھیا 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 السلام عليكم. دعاء میں یاد رکھو، دعاء میں یاد رکھو. صحیح سلامت جاؤ گا، دعاء میں یاد رکھو.